اچھے اعمال اوپر بھیجنا، اوپر صبر گیا اللہ کی معیت آئے گی، ان اللہ مع الصابرین، اوپر نیک اعمال گئے اللہ ہمارے ساتھ ہو جائے گا، ان اللہ لمع المحسنین، اوپر آسمانوں پر توکل گیا اللہ کافی ہو جائیں گے، وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، اوپر شکر گیا اللہ نعمت بڑھا دے گا، لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اوپر استغفار گیا تقوی گیا اللہ کی معیت آئی، اللہ ایمان والے تقوی والوں کے ساتھ ہو جاتا ہے، استغفار والوں کے ساتھ ہو جاتا ہے، ایسی جگہ سے روزی دیتا ہے جہاں سے گمان بھی نہ ہو، اوپر سود گیا اللہ پہلا مال بھی مٹا دے گا، یمحق اللہ الربا، اوپر صدقات گئے یرب الصدقات، یہ فیصلے اعمال کی وجہ سے، اعمال اوپر جاتے ہیں فیصلے ان کے مطابق نیچے آتے ہیں، اوپر ظلم گیا اوپر سے فیصلہ آئے گا کہ ہم ظالموں پر ظالم حاکموں کو مسلط کریں گے، وَكَذَلِكَ نُوَلِّي بَعْضَ الظَّالِمِينَ بَعْضًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، یہ جو برے حکام آتے ہیں یہ ظلم اوپر جاتا ہے تب آتے ہیں، ظلم سے بچیں گے پھر اللہ کے ہاں سے اچھے اچھے فیصلے آئیں گے، فیصلے آئیں گے، ہم ادھر ادھر لوگوں کا شکوہ شکایت کرنا اس کی بجائے ایمان اور اعمال کی محنت کرنا، اس کو اختیار کریں، اس کو اختیار کریں، جیسے اعمال بھیجنا اس کا نتیجہ آنا ہے، مجھے اور آپ کو جو ادھر ادھر بیٹھے لوگ باتیں کرتے رہتے ہیں نا، فلانے نے یہ کر دیا فلانے نے کر دیا، یہ کچھ بھی نہیں، یہ دھوکہ ہے سارا، فلانے ملک نے کر دیا، فلانے حکمران نے کر دیا، سب دھوکہ، فلانے وزیر نے، کچھ نہیں ہے، ہمارے اپنے اعمال کے وجہ سے ہمارے ساتھ ہوا ہے، میں بھی فیصلہ کرتا ہوں آپ بھی فیصلہ کریں کہ ہم وہ مبارک محنت اپنی محنت بنا لی جو نبی علیہ السلام نے بگڑے ہوئے حالات میں کی، صحابہ کے کیسے حالات اللہ نے بنائے، ان کی دعاؤں، اب وہ موقع نہیں ہے، کیا کیا اللہ سے انہوں نے فیصلے کرائے، کس طرح انسانوں میں ہدایت آئی، اللہ ان کے ایمان کی تعریف کر رہا، فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ، ان کی عبادات کی تعریف کر رہا، والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما تتجافا جنوبہم عن المضاجع یدعون ربہم خوفا وطمعا کانوا قلیلا من اللیل ما یہجعون وبالاسحار ہم یستغفرون سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود ذالک مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل، اللہ عز و جل ان کے بارے میں، ان کی عبادات کے بارے میں قرآن کی آیتیں اتار رہا، خوش ہو کر ان کے اخلاق کی تعریف کر رہا، یؤثرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ، ان کے اخلاق کی تعریف قرآن کر رہا، یطعمون الطعام علی حبہ مسکینا ویتیما واسیرا، یہ ہے طریقہ، یہ ہے راستہ، اگر اپنی قسمت پلٹنی ہو اور امت کی قسمت پلٹنی ہو تو نبیوں والی مبارک محنت یہ اس کا ذریعہ ہے، پلٹیں گے اللہ پاک کی تقدیر، اللہ پاک کی بدلیں گے، وہو علی کل شئین قدیر، انہو علی کل شئین قدیر، واللہو علی کل شئین قدیر، لیکن بدلنے کے ضابطے ہیں، بدلنے کے ضابطے ہیں، کانٹے بوئے ببول کے تو عام کہاں سے ہو، عام کہاں سے ہو، اس لیے میں بھی اپنی محنت نبی علیہ السلام والی مبارک محنت بناتا ہوں، آپ بھی سارے کوشش کرو، پھر تفصیل سے باتیں انشاءاللہ آتی رہیں گی۔